بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. مومن مرد و عورت آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہیں، ایک دوسرے کے دوست ہیں، وہ بھلائیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں، نمازوں کو پابندی سے بجا لاتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ کی اور اس کے رسول کی بات مانتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ بہت جلد رحم فرمائے گا، بے شک اللہ غلبے والا حکمت والا ہے. مومنین کی صفات محمودہ کا تذکرہ ہو رہا ہے. پہلی صفت، وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، معاون و غمخوار ہیں، جس طرح حدیث میں ہے المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. مومن مومن کے لیے ایک دیوار کی طرح ہے جس کی ایک اینٹ دوسری اینٹ کی مضبوطی کی ذریعہ ہے، ایک اینٹ دوسری اینٹ کی مضبوطی کا ذریعہ ہے. دوسری حدیث میں فرمایا مثل المؤمنین فی توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. مومنوں کی مثال آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنے اور رحم کرنے میں ایک جسم کی طرح ہے کہ جب جسم کے ایک عضو کو تکلیف ہوتی ہے تو سارا جسم درد کا شکار ہو جاتا ہے اور بیدار رہتا ہے. یہ اہل ایمان کی دوسری صفت ہے. معروف وہ ہے جسے شریعت نے معروف یعنی نیکی اور بھلائی، اور منکر وہ ہے جسے شریعت نے منکر یعنی برا قرار دیا ہے، نہ کہ وہ جسے لوگ اچھا یا برا کہیں. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں. نماز حقوق اللہ میں نمایاں ترین عبادت ہے اور زکوٰۃ حقوق العباد کے لحاظ سے امتیازی حیثیت رکھتی ہے. ایک جگہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، جو لوگ میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں، ان قریب وہ ذلیل و رسوا ہو کر جہنم میں داخل ہو جائیں گے. اس لیے محترم سامعین، ہمیں نماز کی پابندی کرنی ہے. ویؤتون الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرنا ہے، زکوٰۃ ہمیں دیتے رہنا ہے، جو ہمارے مال کو، جو ہماری دولت کو صاف ستھرا کرنے کا ذریعہ ہے. ویطیعون اللہ ورسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول کا کہنا ماننا ہے، ہر حال میں ہمیں اللہ اور اس کے رسول کا کہنا ماننا ہے. یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت نازل فرمائے گا. ان اللہ عزیز حکیم، اللہ تعالیٰ بہت زبردست اور حکمت والا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے بعد ان مومنین کے لیے انعام کیا ہے جو ان باتوں پر عمل کرتے ہیں. مومنین کی یہ صفات جس کے اندر ہوگی ان کا انعام کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اگلی آیت میں بیان فرماتے ہیں وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذلك هو الفوز العظیم. ان ایماندار مردوں اور عورتوں سے اللہ نے ان جنتوں کا وعدہ فرمایا ہے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، جہاں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، اور ان صاف ستھرے پاکیزہ گھروں کا وعدہ فرمایا ہے جو ہمیشگی والی جنتوں میں ہیں. اور اللہ کی رضا مندی سب سے بڑی چیز ہے اور یہی بڑی کامیابی ہے. تو میرے بھائیو، یہ ان مومنین کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انعام ہے. اور جتنے انعامات ہیں ان میں سب سے بڑا انعام جنت میں جانے کے بعد، محلات ملنے کے بعد، گھر ملنے کے بعد، اور اس میں جو گھر ہوں گے وہ موتی اور یاقوت سے بنے ہوں گے. لیکن جتنی بھی چیزیں مل جائیں گی جنت کے اندر، ان میں جو سب سے بڑی چیز ہوگی وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا ہمارے لیے ہوگی. کیونکہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں ہمارے جانے کے بعد ہم سے راضی ہونے کا فرمان سنا دے گا، تو اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ، تو اب ہمارا رب، تو اب ہمارا خالق، تو اب ہمارا مالک ہم سے ابداً ابداً کبھی ناراض نہیں ہوگا.
इसलिए मुहतरम सामईन हमें अल्लाह से दुआ है कि हमें अच्छे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।